السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ خانہ کعبہ کا دروازہ ہے اور میں اس پہ غور کر رہا تھا کہ کیا کیا اس کے اوپر لکھا ہوا ہے. جو مجھے سمجھ آیا وہ میں آپ کو بتاتا چلوں. دائیں طرف سے اللہ ربی لکھا ہوا ہے, اس کے نیچے بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر اللہ ربی لکھا ہوا ہے, پھر سورہ فاتحہ ہے پوری اوپر سے لے کے نیچے تک اور بائیں تک پوری, یعنی بارڈر کے اندر, اور اللہ ربی انہوں نے لکھا ہوا ہے ہر آیت کے بعد. اور اس کے اوپر آپ دیکھیں گے تو اللہ نور السماوات والارض, یہ چار دفعہ لکھا ہوا ہے. اس کے نیچے یہ دیکھیں اللہ نور السماوات والارض, اس کے نیچے پھر آیت الکرسی ہے بسم اللہ کے ساتھ, اور اس کے نیچے پھر سورہ اخلاص ہے, یہ سورہ اخلاص لکھی ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ہی لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الامین لکھا ہوا ہے. اس کے نیچے پھر لی الہ فی قریش پوری سورت لکھی ہوئی ہے. تو کچھ آیتیں جو ہیں وہ سمجھ نہیں آ رہی, تقریباً یہ ساری موٹا موٹا اس کے اندر لکھائی کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. اللہ پاک مجھے بار ہمیں اور آپ کو بار بار کی زیارت نصیب کرے.